Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to my channel. Nazreen Mohtaram, apne saiyansdan ki maut ka badla lene ke liye Iran ne apna pehla hamla Israel par kar diya. Plastic missiles ke zariye Iran ne Bahira Arab mein Israeli bahri bairon ko nishana banaya jiski tamam tar tafseelat manzar-e-aam par aa gayi. In hamlon mein Iran ne Israel ka kitna nuksan kiya hai tamam tafseelat aaj ki is video mein hum aapko batayenge. Lekin mazeed video ki tafseel mein jaane se pehle channel par میں آنے والے معزز ناظرین سے انتہائی مہربان گزارش ہے کہ ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل فریزون سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں دیوے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے تو بنا آپ ناظرین کو اور انتظار کروائے چلتے ہیں اپنے آگے کی ویڈیو کی جانب ناظرین گرامی ایران نے اسرائیل پر اپنا غصہ نکال لیا کہیں بلاسٹک میزائل بحیرہ عرب میں اسرائیلی ٹھکانوں پر داغ دیے جس کے بعد اسرائیلی حکام بھی شدید غصے میں آ گئے اس جنگ کی صورتحال یہ ہے کہ آج پھر سے اسرائیل نے فضائی حملے کر کے ایران کا ایک کمانڈو شہید کر دیا اور اس کے علاوہ کئی کمانڈو کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اسرائیل کے اس حملے کا ایران نے بلاسٹک میزائلوں کے ذریعے جواب دیا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیلی فوج کے کئی ٹھکانے ایران نے تباہ کر دیے ہیں ایران کے ان حملوں میں اسرائیل کا کتنا نقصان ہوا ہے اس حوالے سے ابھی تصدیق نہیں ہوئی مگر ایرانی حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے کہیں اسرائیلی مار ڈالے ہیں عزیز محترم اپنے ایٹمی سائنس کی موت کے بدلے کا غصہ ابھی ٹھنڈا ہی ہوا تھا کہ اسرائیل نے ایران کا ایک کمانڈو شہید کر دیا جس کی بدولت ایرانی فوجی حکام کافی غصے میں ہیں اور انہوں نے اسرائیل پر غصہ نکالتے ہوئے کئی بلاسٹک میزائل داغ دیے اسرائیل اور ایران دونوں میں شدید غم و غصہ ہے اور عرب نیوز نے دعویٰ کیا ہے کہ مڈل ایسٹ میں بہت بڑی جنگ چھڑنے جا رہی ہے اس جنگ کی زد میں اسرائیل اور ایران کے علاوہ دوسرے عرب ممالک بھی آ سکتے ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ ایران نے اپنے 1,00,000 فوجی بحیرہ عرب میں اتارنے کا حکم جاری کر دیا ہے تو آج کے لیے بس اتنا ہی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارا چینل فریزون سبسکرائب کیجیے تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ